وفاقی حکومت نے قرنطینہ سے متعلق ہدایات جاری کر دی. مثالی قرنطینہ میں ایک کمرے میں ایک شخص ہوتا ہے. ٹیسٹنگ کے حوالے سے گنجائش بڑھ رہی ہے. معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر ظفر مرزا نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ چند ایک پروازیں جو آئیں ان میں سے کوئی کیس سامنے نہیں آیا. خصوصی پروازوں سے آنے والوں کو قرنطینہ میں رکھتے ہوئے تمام بنیادی سہولیات کو یقینی بنایا جا رہا ہے. جو ضروریات ہیں ان کا انتظام, تو ہر کوارنٹائن میں یہ ایک سسٹم ہے. اس کے لیے آپ کو معلوم ہے شاید کہ وفاقی حکومت نے اس سلسلے میں گائیڈ لائنز جاری کی ہوئی ہیں اور ان گائیڈ لائنز کے اوپر عمل درآمد ہوتا ہے. یہاں پہ اس وقت تو کوئی یہاں پہ نہیں ہے, لیکن یہ ہم نے ریزرو میں بھی کچھ رکھی ہوئی ہیں فیسیلیٹیز کہ جب لوگ آئیں تو ان کو اس وقت تک یہاں پہ رکھا جاتا ہے کہ جب تک ان کے ٹیسٹس جو ہیں ان کے ریزلٹس نہیں آ جاتے. اللہ کا شکر ہے کہ ابھی تک ہماری جو فلائٹس آئی ہیں چند ایک پچھلی فلائٹس, ان میں کوئی پازیٹیو نہیں آیا. یہ ایک بڑا اچھا رجحان ہے, لیکن اس سے آپ کے اعتماد میں بھی بحالی ہوتی ہے کہ آپ کا سسٹم چل رہا ہے, اور اگر ضرورت پڑے تو آپ لوگوں کو رکھ مینج کر سکتے ہیں. ٹیسٹنگ سسٹم ہمارا بالکل بہتر طریقے سے چل رہا ہے, اور اس کی کیپیسٹی جو ہے وہ دن بدن بڑھ رہی ہے.